فیاض چوہان شان بھی پریشان، اداکار شان نے فیاض الحسن چوہان سے وزارت واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں فیاض چوہان کے پاس ثقافت کے علاوہ ہر چیز کا علم ہے۔ ہمیں ایسا وزیر چاہیے جو کہ فنکاروں سے لے کر ٹیکنیشنز کے مسائل کو سمجھے۔ کیا کہنا تھا شان شاہد کا، آئیے سنتے ہیں۔ ریزائن کرنا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ میں کیا سمجھتا ہوں، اور صوبائی وزیر جو ہیں ان کی کوالیفیکیشنز میں صرف ثقافت نہیں، باقی سب کچھ ہے۔ سو آئی تھنک ثقافت کا کوئی آدمی جو اس کو ریپرزینٹ کر سکے، جو ان لوگوں کے درد کو سمجھ سکے، جو آگے لے کے چل سکے، پالیسی بنا سکے، وہ پالیسی جو پاکستان کے لیے نہیں بلکہ پاکستان فلم انڈسٹری اور اس کے ایک ایک ٹیکنیشین اور جو بھی جہاں بھی انڈسٹری ہے، چاہے کراچی میں ہے، چاہے لاہور میں ہے، چاہے اسلام آباد میں، چاہے بلوچستان میں، اینی ویئر دے آل شوڈ گیٹ ٹوگیدر، اور کوئی ایسا بندہ سامنے لایا جائے جو سپورٹ کر سکے اور اس ویژن کو آگے لے کے چل سکے۔ یہ پارٹی کا فیصلہ میرا نہیں ہے۔ آئی تھنک کہ اگر ایک ڈاکٹر کو دیکھیں، ڈاکٹرز میں ہارٹ اسپیشلسٹ کو اگر آپ برین سرجری دے دیں گے تو میرا نہیں خیال کہ وہ اچھی برین سرجری کر سکیں گے۔